Marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. Marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. Madani marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. Marhaba, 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 Makki Madani. Eid Milad Nabi hai, dil bada masroor hai. Eid Diwano ki toba ra, Rabi unoor hai. Marhaba. Marhaba, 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 Makki Madani. Is taraf jo noor hai, to us taraf bhi noor hai. Zara zara sab jahan ka noor se mamoor hai. Marhaba. Marhaba, marhaba, Makki Madani, Madani, marhaba, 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 Makki Madani. Jashn-e-Milad Nabi hai, kyun na jhoome aaj? Muskurati hai bahare, sab faza pur noor hai. Marhaba, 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 Makki Madani, Madani. Marhaba, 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 Makki Madani. Gham ke baadal chhat gaye, har gham ka mara jo utha. Khushiyani e mahe rabiyun noor hai. Marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. Marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. Jo sarapa noor hai. Marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani, Madani, marhaba, marhaba, marhaba Makki Madani. के घर का घर सब नूर है. आज दीवाने मदीने के सभी है शादमां. मीठे आका की विलादत से हर एक मसरूर है. मरहबा, مرحبا آمنہ کے گھر.
ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جشن ولادت ہے. آہا بارہ ربیع النور شریف کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جشن ولادت ہوتی ہے. ارے ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ان مکی مدنی آقا مکی مدنی سلطان کی امت نے پیدا کیا. ارے کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اس نعمت کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کی ہے. ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو جشن ولادت کی خوشیاں منانے کی توفیق عطا کی ہے. ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو آقا کا ذکر مبارک کرنے والی زبان عطا کی ہے, آقا کی یاد میں جھومنے والا جذبہ عطا کیا ہے. ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو آقا کے جشن ولادت کی خوشیوں کا صدقہ نصیب کیا ہے. او دیوانو چلو سب گناہگاروں کی عید ہو کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لاتے ہی سجدے میں چلے گئے اور سجدے میں اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کرتے, رب حبلی امتی, یا اللہ میری امت مجھے ہبا کر دے, میری امت مجھے ہبا کر دے. ہمارے رب عز و جل نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, میرے حبیب امت کے معاملے میں ہم تمہیں خوش کر دیں گے, ہم تمہیں راضی کر دیں گے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ملتا ہے, اس کا خلاصہ ملتا ہے کہ میری شفاعت میرے ان امتیوں کے لیے جنہیں ان کے گناہوں نے ہلاک کر دیا. ہم کیوں نہ جھومیں کہ خوب جھومو اے گناہگارو تمہاری عید ہے, کہ قیامت کے دن آقا کی شفاعت کا صدقہ لیں گے اور انشاءاللہ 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 بے حساب جنت میں داخلہ پائیں گے. خوب جھومو اے گناہگارو تمہاری عید ہے, ہو گیا بخشش کا سامان عید میلاد النبی. Come on.
ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے، آقا ہے، ہمیں ایمان کی نعمت نصیب ہوئی۔ یہ ساری عیدیں، یہ ساری بہاریں ہیں میرے آقا کے دم قدم کا صدقہ ہے، میرے آقا کا صدقہ ہے، اور جو عیدیں جو خوشیاں ہیں اس خوشی کا صدقہ ہے، اور یہ وہ خوشی ہے جو بارہ ربیع النور کو ہمیں عطا ہوئی۔ عید میلاد النبی تو عیدوں کی بھی عید ہے، مل یقین ہے عید عیدا، عید میلاد النبی، مرحبا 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 مکی مدنی، مرحبا مرحبا قیامت، مرحبا مولا قیامت، مرحبا سلطان قیامت، مرحبا نشاں قیامت، مرحبا آقا قیامت، مرحبا آقا قیامت، مرحبا مولا قیامت، مرحبا حقی قیامت، مرحبا ابدی قیامت، مرحبا نبی قیامت، مرحبا عاشق قیامت، مرحبا نور قیامت، مرحبا اول قیامت، مرحبا آخر قیامت، مرحبا مدنی۔